السلام علیکم. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں آج خاصا موسم جو ہے خوشگوار ہوا ہے. بارش تو ابھی نہیں ہوئی لیکن اس کے باوجود جو بادل ہیں وہ آئے ہوئے ہیں اور گرمی کی شدت جو کل بہت زیادہ تھی اور بہت زیادہ محسوس کیا جا رہا تھا کہ یہ بارش نہ ہونے کی وجہ سے موسم جو ہے نا گرم ہے، لیکن اب ایک تازہ خوبصورت ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں اور بڑا ہی مزہ آ رہا ہے. آپ درختوں کو دیکھ سکتے ہیں اور امید ہے جس طرح پنجاب میں کل پرسوں بارشیں ہوئی ہیں تو اسلام آباد میں بھی بارشیں ہوں گی اور خیر خیریت سے ہوں گی اور اچھے ماحول میں ہوں گی اور لوگ اس چیز کو انجوائے کریں گے. تو ہم توقع رکھتے ہیں کہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، اس سے جڑواں شہر پنڈی اور دیگر جن علاقوں میں موسم خوشگوار ہے تو ان کے شہری موسم کو انجوائے کریں گے اور جو گرمی کی شدت انہوں نے پچھلے دنوں برداشت کی ہے اس سے چھٹکارا پائیں گے.